بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح الأدب المفرد كعنوان سيس بروغرام كهمراه هم آب كخدمت مي حاضر هن. آرس قبل گذشتا نشست كموقع پر تذکرہ یہ چل رہا تھا کہ امام بخاری رحمہ اللہ کی یہ کتاب کہ جس کا نام ہے الادب المفرد، اس کے شرح کے دوران یہ باب کہ جس کا نمبر ہے 123 اور جس کا عنوان قائم فرمایا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے، فرمایا کہ باب العفو والصفح عن الناس، یعنی لوگوں کے ساتھ ہمیشہ عفو درگزر کا معاملہ ہی کرتے رہنا، کہ یہی مؤمن کی شان ہے اور اس چیز کا دین اسلام میں بہت ہی تاکید کے ساتھ سبق سکھایا گیا ہے، اور یہ کہ جو کوئی اس طریقے کو جس نے اپنا رکھا ہو تو وہ اللہ کے ہاں عظیم ترین انسان ہے، اور یہ کہ ناظرین کرام اس چیز کی یعنی عفو درگزر، تحمل و برداشت اور رواداری کا طریقہ اپنائے رکھنا، اس کی اہمیت کے بارے میں ناظرین سے قبل گزشتہ ملاقات کے موقع پر ہم کافی مفصل گفتگو کر چکے ہیں، لہذا اس کے بعد یعنی اس چیز کی اہمیت کو بیان کر چکنے کے بعد آج کی اس ملاقات میں ہم گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے اس عنوان کے تحت امام بخاری رحمہ اللہ نے یہاں جو حدیث درج فرمائی ہے اس کی طرف منتقل ہوتے ہیں. یہ حدیث ہے ہمارے سامنے کہ جس کا نمبر ہے 243، فرمائے کہ عن انس رضی اللہ عنہ ان یہودیتا اتت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بشات مسمومة فأکل منها فجیء بها فقیل ألا نقتلها؟ قال لا. قال فما زلت أعرفها في لهوات رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنس بن مالك جو کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم کے خادم خاص تھے رضي الله عنه، أنس بن مالك رضي الله عنه فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا یہودیہ، یعنی ایک یہودی عورت نے پیش کیا گوشت زہریلی بکری کا، یعنی بکری کا گوشت پکایا اس میں زہر ملایا تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ نعوذ باللہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان لینے کی نیت سے، قتل کی نیت سے باقاعدہ اس یہودی عورت نے. اور جیسے کہ ناظرین یہ واقعہ مشہور ہے کہ سن 7 ہجری میں غزوہ خیبر کا وہ جو یادگار ترین اور تاریخی واقعہ پیش آیا تھا، اور یہ کہ جیسا کہ سبھی جانتے ہیں کہ اس دور میں خیبر شہر میں جو لوگ آباد تھے وہ یہودی تھے، نسل در نسل وہ لوگ وہاں زمانوں سے آباد تھے، اور یہ کہ بہت سے یہودی جو کہ اس سے قبل مدینہ میں آباد تھے جب انہیں وہاں سے نکالا گیا ان کی شرارتوں اور مسلسل ان کی طرف سے مسلمانوں کے لیے جو اذیتوں کے سلسلے تھے ان کے نتیجے میں تنگ آ کر جب انہیں مدینہ سے نکالا گیا تو وہ بھی وہاں خیبر میں جا کر آباد ہو گئے تھے. الغرض یہ بڑا شہر تھا اور اس میں بڑی آبادی تھی یہودیوں کی. تو جب سن 7 ہجری میں غزوہ خیبر کا واقعہ پیش آیا، یعنی یہ یہودی وہاں خیبر پہنچنے کے بعد بھی آرام سے نہیں بیٹھے، بلکہ وہاں پہنچنے کے بعد بھی یہ ہمیشہ مسلمانوں کے خلاف سازشوں کے تانے بانے بننے میں ہی ہمیشہ مشغول و منہمک رہے، لہذا آخر کار اس غزوے کی نوبت آئی اور خیبر شہر مسلمانوں کے ہاتھوں جب فتح ہو چکا تو ایک یہودی عورت نے انتقام کی غرض سے، کہ مسلمان تو اب ہیں فاتح اور غالب اور طاقتور ہیں اور یہودی ہیں مغلوب و مفتوح، کمزور ہو گئے مسلمانوں کے مقابلے میں، تو اب میدان میں نکل کر علی الاعلان
اور سامنے آ کر تو انتقام کی کوئی صورت ممکن ہی نہیں ہے، لہذا اس نے دوسرا راستہ اپنایا، وہی راستہ جو کہ ہمیشہ بدنیت قسم کے جو لوگ، جو چھپے ہوئے دشمن، منافق قسم کے اشخاص جو کہ سامنے آ کر مقابلہ نہیں کر سکتے، تو منافقین کا ہمیشہ یہی طریقہ رہا ہے کہ ظاہر کچھ ہے لیکن باطن کچھ اور ہے، کہ زبان پر کچھ ہے اور دل میں کچھ اور چھپا رکھا ہے۔ تو اس نے بھی انتقام کی غرض سے اور باقاعدہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے ارادے سے دعوت کا اہتمام کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور بکری کا گوشت جو پیش کیا تو اس میں زہر ملا رکھا تھا، بہت زیادہ مقدار میں، بہت خطرناک قسم کا وہ زہر، وہ قاتل اور مہلک قسم کا زہر، کہ بچنے کی کوئی امید باقی نہ رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے کچھ تناول فرمایا، اور جیسے کہ یہاں اگرچہ یہ تذکرہ نہیں ہے لیکن دیگر بعض روایات میں، متعدد احادیث میں یہ تذکرہ موجود ہے کہ اس گوشت میں سے یہ آواز آئی کہ اے اللہ کے رسول، مجھ میں زہر ملایا گیا ہے، یعنی یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ عز و جل کی جانب سے ایک معجزہ تھا، کہ قدرت تو یہ اللہ کی طرف سے ہے جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، جس کا اظہار کیا گیا، یہ معجزہ دکھایا گیا کہ وہ گوشت خود بول اٹھا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ روک لیا، لیکن کچھ کھا چکے تھے آپ۔ فجیع بہا، اس کے بعد یہ کہ یہ راوی یعنی انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس عورت کو حاضر کیا گیا کہ اتنی بڑی حرکت کی ہے، اتنا بڑا، اتنا گھناؤنا جرم اس نے کیا ہے کہ قتل کا ارتکاب، اور وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا، اور وہ بھی دھوکہ دیا کہ دھوکے دہی کے ساتھ، اور بظاہر یہ کہ دعوت کا اہتمام ہے لیکن اصل مقصود ہے جان لینا، کہ قتل مقصود ہے، اسے حاضر کیا گیا۔ فقیل الا نقتلها، اور اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانسار صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، انہوں نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، اشارہ فرمائیے ہم اسے قتل کر ڈالیں، کہ موقع ہے، اگر چاہتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ عورت سامنے حاضر ہے، بیک جنبش قلم، ایک اشارے سے اس کی گردن اڑا دی جاتی، کہ کوئی مجبوری نہیں تھی، کوئی رکاوٹ نہیں تھی ایسا کر ڈالنے میں، اس کی گردن اڑانے میں۔ لیکن جب ان حضرات نے دریافت کیا کہ اے اللہ کے رسول، کیا ہم اسے قتل کر دیں؟ قول لا۔ دیکھیے ناظرین کرام، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، وما ارسلناك الا رحمة للعالمین، یعنی اے ہمارے نبی، ہم نے تو آپ کو تمام جہان والوں کے لیے رحمت ہی بنا کر بھیجا ہے، نبی رحمت۔ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، خود قرآن کریم میں آسمانوں کے اوپر سے اللہ عز و جل کی طرف سے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند ترین اخلاق و کردار کے بارے میں یہ ارشاد ہوا، یوں تعریف بیان کی گئی اللہ کی طرف سے، قرآن میں فرمایا کہ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، یقیناً اے ہمارے نبی، آپ کا اخلاق تو بہت ہی عظیم ترین اخلاق ہے۔ تو عرض کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول، ہم اسے قتل کر ڈالیں، تو فرمایا کہ لا، نہیں، اسے قتل نہ کرو، یعنی معاف کر دیا۔ اور اس باب کا عنوان بھی قائم فرمایا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے کہ العفو والصفح عن الناس،
یعنی لوگوں کے ساتھ عفو درگزر کا رویہ اختیار کرنا. اس کے بعد انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ فما زلت اعرفها فی لہوات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی وہ واقعہ تو گزر چکا, وہ تو وقتی حادثہ پیش آیا کہ آپ نے تھوڑا سا وہ گوشت چکھ لیا تھا اور اس کے بعد آپ نے اپنا ہاتھ روک لیا. اس عورت کو حاضر کیا گیا, دریافت کیا گیا کہ اللہ کے رسول اسے ہم قتل کر دیں, آپ نے فرمایا کہ نہیں, آپ نے اسے معاف فرما دیا عفو درگزر کی. ایسی مثال قائم فرمائی کہ رہتی دنیا تک تمام دنیا انسانیت اس جیسی مثال پیش کرنے سے ہمیشہ عاجز و قاصر ہی رہے گی. الغرض وہ واقعہ تو گزر چکا, لیکن انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لیکن وہ واقعہ گزر جانے کے بعد بھی ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا جتنا بھی باقی عرصہ تھا جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں رہے, یعنی سن 7 ہجری میں یہ واقعہ پیش آیا اور پھر سن 11 ہجری میں بروز پیر 12 ربیع الاول کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کا واقعہ پیش آیا کہ آپ کا انتقال ہوا سن 11 ہجری میں. سن 7 سے سن 11 8 9 10 11 4 سال, یہ 4 سال مسلسل حضرت انس فرماتے ہیں کہ میں محسوس کرتا رہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلق میں گلے میں لہوات کا لفظ استعمال کیا گیا. لہوات یا اسی طرح عربی میں لہات بھی کہا جاتا ہے. یہ لہوات ہو یا لہات ہو, انسان کے حلق میں گلے میں اوپر سے گوشت کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا جو لٹکا ہوا ہوتا ہے کہ جسے اردو میں کوا بھی کہا جاتا ہے, عام طور پر گلے میں کوا, اور اگر وہ بیمار پڑ جائے کسی بھی وجہ سے, اس میں سوجن ہو جائے, ورم آ جائے, تو انسان کا گلا خراب, کھانسی, بخار, تکلیف, آواز بھی اس کی بیٹھ جایا کرتی ہے. تو الغرض یہ آثار واضح محسوس ہوتے رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہے اسی زہر خورانی کی وجہ سے کہ جو زہر وہاں کھایا تھا خیبر میں, جو کہ اس یہودی عورت نے کھلایا تھا اور جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قدرت کے باوجود معاف فرما دیا تھا کہ قدرت تھی کہ اس سے بدلہ لیا جاتا, اس کی گردن اڑا دی جاتی, لیکن آپ نے معاف فرمایا. تو جرم دیکھیے اس عورت کا کتنا بڑا جرم ہے کہ قتل کا منصوبہ بنایا ہے, اور یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قدرت حاصل ہے اس کا سر قلم کر ڈالنے کی, اور یہ کہ وہ معاملہ وقتی طور پر ختم نہیں ہوا بلکہ تا حیات آخری دم تک اس زہر کی وجہ سے تکلیف میں مبتلا رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, 2-4 دنوں کی بات نہیں تھی. اور جیسا کہ ناظرین کرام, ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی وفات سے چند روز قبل مرض الوفات کے دوران, یعنی وہ بیماری, وہ مرض کہ جس کے نتیجے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا جاں گداز واقعہ پیش آیا تھا, تو مرض الوفات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار حضرت عائشہ سے یوں فرمایا کرتے تھے کہ یا عائشہ ما ازال اجد اثر ذلك الطعام الذي اكلت بخیبر, یعنی اے عائشہ وہ کھانا, وہ زہریلا کھانا جو کہ میں نے وہاں خیبر میں کھایا تھا, اس کی تکلیف مجھے اب بھی محسوس ہو رہی ہے مرض الوفات میں. گویا کہ اسی زہر کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مرض پیش آیا جو کہ مرض الوفات کی شکل اختیار کر گیا. اور یہی وجہ ہے ناظرین کرام کہ بہت سے اہل علم کی رائے یہ ہے کہ اللہ عز و جل کی جانب سے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو
شهادت کا عظیم ترین مرتبہ بھی عطا فرمایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات وہ دراصل شہادت کی وفات تھی کہ اس زہر کی جو تکلیف تھی اور جو اس کا اثر تھا اس کے نتیجے میں گویا کہ یہ مرض اور یہ تکلیف اور یہ درد ایسی شکل اختیار کر گیا کہ جو آخر وفات کا سبب بن گیا۔ تو یوں ناظرین کرام یہ ہے ہمارے لیے اور آپ کے لیے اور تمام اہل ایمان کے لیے ناقابل فراموش اور عظیم ترین اور قیمتی ترین سبق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے، کہ اللہ عز وجل نے یہ ارشاد فرمایا، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، یعنی تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی میں اسوہ حسنہ، یعنی بہترین نمونہ ہے، یعنی اے اہل ایمان تمہارے لیے یہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے، ان کی حیات طیبہ، ان کی پاکیزہ سیرت و کردار اور ان کی مقدس تعلیمات، ان چیزوں کو اپناؤ کہ انہی چیزوں میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے اور یہی چیزیں تمہارے لیے بالآخر دنیا و آخرت میں صلاح و فلاح اور یہ کہ نجات اور یہ کہ خیر و خوبی کا سامان بن سکیں گی۔ اور اس کے بعد ناظرین کرام اسی باب میں ہمارے سامنے یہ اور حدیث ہے کہ جس کا نمبر ہے 244، فرمایا کہ عن وهب بن كيسان قال سمعت عبد الله بن الزبير يقول على المنبر خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين، قال والله ما امر بها ان تؤخذ الا من اخلاق الناس، والله لاخذنها منهم ما صحبتهم۔ وهب ابن کیسان فرماتے ہیں کہ میں نے عبداللہ ابن الزبیر رضی اللہ عنہ کو ایک بار منبر پر یوں ارشاد فرماتے ہوئے سنا۔ ناظرین ہمیں یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ عبداللہ ابن الزبیر رضی اللہ عنہ، بلکہ رضی اللہ عنہما، کے والد بھی صحابی اور یہ ان کے بیٹے بھی صحابی، والد کا نام ہے زبیر جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پھوپھی زاد بھائی تھے، زبیر بن العوام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی صفیہ بنت عبد المطلب ان کے یہ بیٹے تھے۔ اور یہ کہ عشرہ مبشرہ یا یہ کہ عشرہ مبشرون بالجنہ، یعنی وہ 10 خوش نصیب ترین شخصیات صحابہ کرام میں سے کہ جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی دنیا کی زندگی میں خود اپنی زبان مبارک سے جنت کی خوشخبری سے شاد کام فرمایا تھا، زبیر انہی میں سے تھے۔ تو ان کے یہ بیٹے ہیں عبداللہ، یہ بھی صحابی ہیں کہ جیسے ان کے والد صحابی تھے۔ وہاب ابن کیسان نے انہیں یعنی عبداللہ ابن زبیر کو منبر پر کیا ارشاد فرماتے ہوئے سنا، اور یہ کہ اس میں ہمارے لیے کیا اہم ترین سبق ہے، کیا پیغام ہے، اور یہ کہ اس گفتگو کا اس باب کے ساتھ کیا تعلق ہے، یہ تمام تر تفصیل یہ ہوئے ناظرین کرام انشاءاللہ آئندہ ملاقات کے موقع پر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ فی امان اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔